مان لیجئے جیسے مثال کے طور پر بچہ پیدا ہوتا ہے, اور جیسے کہ امریکہ کے اندر کتنی بڑی پاپولیشن, یا ویسٹرن کنٹریز کی مثال اس لیے دی جاتی ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں بار بار امریکہ امریکہ آپ کیوں کر رہے ہیں. اس کی فیکٹ یہ ہے کہ یہاں اور ساری یہ کنٹریز میں جو ماڈل ہے, جو آئیڈیل ہے, جسے بالکل تمنا کہا جاتا ہے کہ ایسا بن جائے, بلکہ یہاں کا کلچر بالکل ڈفرینٹ ہے, وہ اسی طرف بڑھ رہا ہے اور بڑھانے کی کوشش کی جاتی ہے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ کوئی چیز معاشرے اور سوسائٹی میں بری سمجھی جاتی ہے, پہلے اسکرین پہ لایا جاتا ہے, اسکرین پہ لا کر پروگرامز کے ذریعے, فلموں کے ذریعے اس کی ایک سوشل ایکسیپٹنس کریٹ کی جاتی ہے, اس کے اندر جو شاک ویلیو ہے اسے ختم کر دیا جاتا ہے, اس کے بعد میں سوسائٹی میں وہ جب دکھے گا تو اتنا پرابلم نہیں ہوگا کیونکہ آلریڈی اسکرین پہ دیکھ چکے ہیں. اس طرح سے ایک ایکسیپٹنس کریٹ کی جاتی ہے اسی کلچر کی. تو جس طرف جا رہی ہے ٹرین, تو وہاں وہ جو ڈیسٹینیشن ہے, وہاں انجام کیا ہے, وہاں رزلٹ کیا ہے, وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر رزلٹ آلریڈی کیا آ چکا ہے, وہ ہم دیکھ رہے ہیں. تو ہم دیکھ رہے ہیں وہاں